سر کائنڈلی ڈاکومنٹس کاغذات دیجیے گا سر. ڈرائیونگ لائسنس آپ کا سر اس لیے بنا رہا ہوں کہ آپ بدتمیزی کر رہے ہیں اس وجہ سے, آپ بدتمیزی کر رہے تھے سر اس وجہ سے. جی بالکل سر, آپ کاغذات دیجیے گا سر مجھے اپنے. تو اور آپ کو کس نے ریلیکسیشن دی ہے؟ سر آپ مجھے کائنڈلی کاغذات دیجیے گا, میں نے آپ وداؤٹ ہیلمیٹ روکا ہے, آپ کے پاس ہیلمیٹ نہیں ہے, لائسنس آپ کے پاس نہیں ہے, مجھے کاغذات دیجیے گا, میں نے آپ کو چلان کرنا ہے, ہائی کورٹ کا آرڈر دیں اور آپ نے بھی اس کو بے کرنا, آپ نے بھی کرنا ہے. جی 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 یہ آپ ساری سائڈ سر چیک کر لیں, ساری سائڈ پہ کوئی بندہ موجود نہیں ہے, کوئی بدتمیزی نہیں ہوئی ہے سر. کائنڈلی مجھے ڈاکومنٹس دیجیے گا سر, کاغذات دکھائیے گا بھائی اپنے, بھائی جان کاغذات دیجیے. آپ نے ہیلمیٹ پہنا ہوا ہے؟ آپ نے ہیلمیٹ پہنا ہے سر؟ آپ نے ہیلمیٹ پہنا ہوا ہے؟ انہوں نے میری ویڈیو بنانی شروع کر سر. آپ نے ہیلمیٹ 291 کے خلاف سر آپ نے ہیلمیٹ پہنا ہوا ہے؟ آپ نے ہیلمیٹ پہنا ہوا ہے؟ بنتا ہے ایک عام شہری کی ویڈیو بنانے کا, یہ آپ اس چیز کے اوپر سختی سے نوٹس لیں. آپ سر آصف صدیق صاحب سے بھی اس چیز کی مطلب نماز کر رہے ہیں, وہ سختی سے اس چیز کا نوٹس لیں سر. کائنڈلی مجھے اپنے ڈاکومنٹس دیجیے. اس وقت کی میری ویڈیو بنائی جا رہی ہے اور میں چیف جسٹس صاحب سے یہ مطالبہ کروں گا کہ یہ پولیس کو قطعاً حق نہیں ہے کہ وہ کسی عام شہری کی ویڈیو بنا کے سکے. کورٹ نہیں, میں آپ سے کیا کر رہا ہوں؟ میں نے نہیں پہنا تھا, میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ کائنڈلی مجھے ڈاکومنٹس دیجیے گا میرے اوپر مطلب زبردستی سے. سر کائنڈلی ڈاکومنٹس اپنے دیجیے گا. ادھر آئیے چھوٹے بھائی, چھوٹے بھائی ادھر آئیے گا, ادھر آئیے ادھر چھوٹے بھائی ادھر آئیے گا سر. ادھر مجھے اپنے کاغذات دیجیے گا سر. آپ نے ہیلمیٹ نہیں پہنا, آپ کا چلان ہوا ہے بھائی جان, بھائی جان آپ کا چلان ہوا, مجھے کاغذات دیجیے گا. ویڈیو بنائی جا رہے ہیں بھائی, کاغذات دیں, آپ کا چلان ہوا. لیاقت صاحب پچھلے دنوں جو آپ کا انٹرویو کیا اس کے اندر آپ نے یہ آرڈر کو سب کا یاد آیا کہ ہم لوگوں کوئی بھی بدتمیزی کرتا ہے تو آپ ہم لوگوں کو ڈائریکٹ آگے بتائے. پچھلے دنوں مال روڈ کے اوپر بھی ہم لوگوں نے اسی طرح ایک کالکٹر کی کمپلین, آپ اس میں میری کمپلین, میں آپ سے سر سر کر کے بات کر رہا ہوں. میں نے کاغذات سختی سے آ کے میرے ساتھ بات کی ہے اور انہوں نے باقاعدہ رشوت کا مطالبہ میرے ساتھ کیا ہے, باقاعدہ رشوت کا مجھ سے مطالبہ کیا ہے اور میں ان کو رشوت نہیں دوں گا جس کی بیسس کے اوپر وہ مجھے اب زد و بہت کر رہے ہیں. اب یہ بات آپ کے تک یہ پہنچ چکی ہے, اب آپ آگے سے نوٹس دے رہے ہیں سر. کائنڈلی مجھے اپنا آپ نے ہیلمیٹ نہیں پہنا, مجھے ڈاکومنٹس دیجیے گا. یہ مجھے بتائیں کہ آپ کے پاس ویڈیو بنانے کا حق ہے؟ آپ مجھے ڈاکومنٹس دیجیے گا. آپ بدتمیزی کر رہے ہیں مجھ سے, مسلسل میرے اوپر الزامات لگا رہے ہیں. آپ کے پاس آپ مسلسل میرے اوپر الزامات لگا رہے ہیں, مسلسل آپ میرے سب جو ہے نا غلط بیانی سے کام کر رہے ہیں. بھائی مجھے کاغذات دیجیے گا سر. بھائی آپ نے میڈیا کو میرے اوپر دھوس مارنے کی کوشش کی ہے, آپ نے کہا جی میں میڈیا سے ہوں. مجھے جناب سیٹر صاحب نے, آصف صدیق صاحب نے استثناء ہے سر, ایگزمپشن سر. آپ نے مجھے کیا کہا تھا کہ آپ کو ایگزمپشن دی ہے؟ آپ نے کہا بالکل کہا, آپ قرآن کی قسم اٹھا کے کہ قرآن کی قسم اٹھا کے کہیں سر. آپ نے فروغ کیے یار, آپ نے جو پولیس رائٹ ہے ہر چیز کا, لیکن میں آپ کے پاس یہ بتانا چاہ رہا ہوں آصف صدیق صاحب, آپ تو میرے مطلب کے بڑے محسن ہیں. آپ کے ساتھ تو ہماری راز دوسرے دن ملاقات ہوتی ہے آصف صدیق صاحب, لیکن یہ دیکھیں یہ فروخ صاحب تو ڈائریکٹ ہو گئے ہمارے ساتھ اور انہوں نے ڈائریکٹ آپ کے اوپر الزامات ہم پہ نہیں آپ پہ لگانا شروع کر دیے ہیں. ذرا دیکھیے, نوٹس کیجیے ان چیزوں پہ. سردار آصف صاحب یار, آپ سے بھی پچھلے دن انٹرویو کیے ہیں. سی ڈی او صاحب آپ سے بھی انٹرویو کیے ہیں, ذرا اس کے اوپر دیر دیکھیے گا. آپ سے کہیں آپ نے نا ہیلمیٹ نہیں پہنا, کہیں گے ڈاکومنٹ سر. آپ جو کرنا چاہتے ہیں سر, کاغذات دیجیے گا. آپ جو سر کرنا ہے آپ سر جو کرنا ہے آپ پہ کر لیں سر. ڈاکومنٹ ہے آپ کے پاس سر, آپ نے جو کرنا ہے کر لیں. آپ زبردستی جو کرنا چاہتے ہیں آپ نے جو زبردستی سر کرنا ہے کر لیں. کوئی زبردستی نہیں, آپ سے پوچھ رہے ہیں بار بار ڈاکومنٹس ہیں کہ نہیں سر. آپ نے جو زبردستی کرنا ہے ڈاکومنٹ سر ہیں آپ کے پاس کہ نہیں سر. اب آپ نے تو سر ویڈیو بنا لی ہے, فاروق صاحب میرے محترم ہیں, عمر صاحب میرے محترم ہیں, میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں, کائنڈلی رسپیکٹ کرتا ہوں. میرے محسن ہیں, میرے بھائی ہیں, پولیس والے ہیں, انہوں نے ویڈیوز بنا لی ہیں, لیکن سر اب میرے پاس لیگل رائٹ ہے کہ میں ابھی آپ کو اپنی کیمرہ تھوڑی دیر کے لیے سر آن کر, معذرت کے ساتھ کائنڈلی سر نے مجھے اپنے ڈاکومنٹس دیجیے گا سر. سر ڈاکومنٹس دیجیے گا. سر کائنڈلی ڈاکومنٹس دیجیے گا, ہیلپ کر دیں. کوئی نہیں, ہیلپ کر دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے.
جی اس وقت میں موجود ہوں مال روڈ پہ، سر یہ مال روڈ کا حصہ دیکھ رہے ہیں، یہ ٹیکس اس سائڈ پہ آ رہا ہے اور اس سائڈ پہ مال روڈ پہ سیٹیو صاحب نے کال ملایا ہے، ڈائریکٹ سیٹیو صاحب نے دو پولیس والے ادھر کھڑے ہوئے ہیں مسلسل شہریوں کے ساتھ، مطلب یہ تو اینڈ ہو گیا۔ اب میرا سر آپ ادھر آئیے گا سر، سر آپ یہ بتائیں کہ ان کو کسی قسم کی زدو کو نشانہ بنایا گیا، ان کے ساتھ کو بدتمیزی کی گئی ہے، ان کے ساتھ کو رشوت کا مطالبہ کیا گیا، آپ کی کیا وائلیشن، آپ کس وجہ سے روکا گیا، آپ کے ساتھ کسی قسم بدتمیزی ہوئی ہے؟ یہ میڈیا والے آپ بتائیں کہ یہ کیا کام کر رہے ہیں، یہ زدو کو کر رہے ہیں نہیں کر رہے، یہ ہمیں غلط بریف کر رہے ہیں کیا، تمام اس کیمرے کے سامنے بتائیں کہ یہ کیا باتیں کر رہے ہیں، سب جھوٹ بول رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ رشوت مانگی گئی ہے نہ کوئی اور کچھ، ہیلمٹ کی وجہ سے روکا گیا، مجھے بھی ہیلمٹ کی وجہ سے روکا گیا، جو ہر کہنے کا روکنا بنتا ہے۔ یہ کام ٹھیک کر رہے ہیں میڈیا والے بھائی؟ سر کائنڈلی اپنے ڈاکومنٹس دیجیے گا، سر سر کائنڈلی اپنے ڈاکومنٹس دیجیے گا، سر کائنڈلی مجھے اپنے ڈاکومنٹس دیجیے گا، میں نے آپ کے ساتھ کوئی بات نہیں کی، یہ بھائی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ان کو بھی روکا ہے، وائلیشن پہ روکا ہے، یہ کافی دیر سے کھڑے ہیں، جب سے آپ فون پہ بات کر رہے تھے میں اس وقت میں ان کی بھی ریکارڈنگ کر رہی ہوں، اس وقت آصف صدیق صاحب نے مینوں ایگزمپشن دتی ہے جی، سارے ایس پی صاحب نے سر، جڑا انہوں نے